नहमदु सल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम मेरी बहनों और मोहतरम मेरे भाइयों, जन्नत को सजाया जा रहा है। पूरे साल से पूरा साल बेश्त को सजाया जाता है। रमज़ान करीम की आमद के हवाले से रमज़ान करीम के इस्तकबाल की मसाजिद को सजाया जा रहा है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरी उम्मत को अगर पता चल जाए कि रमज़ान करीम की शान, मुकाम, फजीलत, इज़्ज़त, अज़मत, मर्तबा क्या है, तो ये दुआ मांगेंगे कि या अल्लाह पूरा साल ही माह रमज़ान का हो। माह रमज़ान में रमज़ान का पूरा खसूसी पैकेज है। ये पैकेज जिसने कर लिया, इस दुआए मुबारक पर अमल कर लिया, इस अमल मुबारक को आज ही कर लिया, ये बड़ा ही मुजरब अमल है, ये बड़ा ही मुजरब वजीफ़ा है, आज़मुदा वजीफ़ा है, ये बड़ा तीर बहादफ वजीफ़ा है, बड़ा ही आलिशान और बड़ा ही आजमाया हुआ वजीफ़ा है। पूरी दुनिया में जो हमें देखते हैं और हमें सुनते हैं, तो प्यारे भाइयों और प्यारी बहनों, इस वजीफे से बहुत से लोगों ने फ़ायदा उठाया है। जिसने भी ये वजीफ़ा किया है उस पे पूरा साल अल्लाह की रहमतें होती हैं। वो पूरा साल खुशहाल रहेगा, सारे का सारा साल उसके ऊपर रिज़्क की बारिश होती रहेगी, दौलत की बारिश होती रहेगी। अल्लाह करीम इस पूरा साल वजीफ़ा करने वालों को नागहानी आफतों, बलियात से महफूज फरमाएगा और ख़तरे से अमन में रहेगा। ना उसकी जान को ख़तरा होगा और वो अमन में रहेगा। परेशानी, मुसीबतें उसकी तरफ निगाह उठाकर भी नहीं देखेंगी। नागहानी आफतें, बलायात उसकी तरफ नहीं आएंगी। अल्लाह उसके इर्द गिर्द आनी जैसा फरमा देगा कि कोई मुसीबतें उसे टच भी नहीं कर सकेंगी। कामयाबी और खुशहाली के साथ ये वजीफ़ा मुबारक करने वाला इज़्ज़त व अज़मतों के साथ, वक़ार और एहतराम के साथ वो पूरा साल गुजारेगा। ये बहुत ही छोटा और मुख्तसर सा अमल है, लेकिन अगर कोई इसको करेगा तो उसको फ़ायदा बहुत ज़्यादा हासिल होगा। जिस तरह के मैंने बताया है, पूरा साल आफतों और बलायत से महफूज रहेगा, दौलत की बारिश होती रहेगी, नागहानी आफतों से महफूज रहेगा, रिज़्क की बरसात होती रहेगी। अमल छोटा सा है और फ़ायदे बहुत ज़्यादा हैं। जो ये करेगा वो मुसीबतों से, परेशानियों से, दुखों से, रंजो अलम से, मुसाहिब व आलाम से महफूज रहेगा। इंशाअल्लाह ताला ये वजीफ़ा बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। जो हमने गिन कर फ़ायदे बताए हैं ये तो बहुत ही थोड़े हैं। अल्लाह ताला इससे भी ज़्यादा फ़ायदे हासिल फरमाएगा। अल्लाह ताला फज़ के फ़ज़ल व करम से वो आज ये कहने पर मजबूर हो जाएंगे कि हम ये वजीफ़ा आज ही करेंगे। हाँ, बाफज़ल ताला उस अमल ने हमें वो कामयाबी और उन कामयाबियों के परवाने अता किए हैं जो बयान से भी तासीर हैं। आप अपना बुनियादी मकसद और मतलब दिल में रखते हुए ये आपने वजीफ़ा शुरू करना है। फिर आपने अपने मकसद के लिए अल्लाह सुबहाना ताला के बारगाह में हाथ उठाकर दुआ मांगनी है। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह के फजल करम से अगर आम इंसान भी इस पर अमल करेगा तो उसकी ज़िंदगी में आसानियाँ आसानियाँ हो जाएंगी और पूरा साल खुशहाली के साथ गुजारेगा। और जो मसाइल उसको दरपेश होंगे तो इंशाअल्लाह ताला उसके तमाम मसाइल हल हो जाएंगे। और जो ज़िंदगी में मसाइल हैं उन तमाम मसाइल का ख़ात्मा हो जाएगा। और सबसे बड़ा मसला तो इंसान को गम रोज़गार का है। मियाँ मोहम्मद बख्श रहमतुल्लाह अलैह, ये आरफ खड़ी शरीफ रूमियों कश्मीरी, जिन्होंने सैफुल मलूक में किताब में लिखा है, इन्होंने सैफुल मलूक के अंदर फरमा दिया है कि रोगां विच रोग मोहम्मद जिसका नाम गरीबी, रोगां विच रोग मोहम्मद जिसका नाम गरीबी, कंड वला के टुर जाते ने रिश्तेदार करीबी। यानी सबसे बड़ा गम
بے روزگار کا ہے۔ انسان کو بے روزگاری کا مسئلہ بہت پریشان کرتا ہے۔ چنگا بھلا انسان عزت دار ہوتا ہے تے غریبی انہوں بے عزت بنا دیندی ہے۔ اگر آپ کاروبار میں کرائسس پہ جا رہے ہیں، پریشان ہیں، دکان نہیں چل رہی ہے، کارخانہ بند ہے، کاروبار رک گیا ہے، اگر کسی سے پیسے لینے ہیں، وہ پیسے نہیں دے رہا ہے، گھر میں مصیبتوں نے، پریشانیوں نے ڈیرے ڈال رکھے ہیں، تب اس عمل مبارک کو ضرور کریں، اپنے استعمال میں لائیں، اپنے عمل میں لائیں، پھر اس کی برکتیں ہوتی دیکھیں۔ آپ کے گھر میں خداوند مقدس کتنی برکتیں عطا فرمائے گا۔ اس وظیفے کو شروع کرنا ہے آپ نے، پھر اللہ تبارک تعالیٰ کے نظارے اپنی آنکھوں سے ملاحظہ فرمائیے گا۔ آئیے عمل کی جانب چلیے۔ طریقہ ہم آپ کو بتا رہے ہیں۔ عمل اس طرح سے شروع کرنا ہے۔ ایک چھوٹی سی سورت قرآن پاک میں ہے، 313 مرتبہ سورت۔ آپ کو معلوم ہے کہ پورے قرآن مجید کی 114 صورتوں میں سب سے چھوٹی صورت سورہ کوثر ہے، اور اس کی پہلی آیات مبارکہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا آتیناک الکوثر، اتنی عظیم شان عظمتوں کی، برکتوں کی، بلائیوں کی حاصل ہے کہ پوری دنیا میں اگر اس کو بیان کرنا چاہیں تو بیان نہیں کر سکتے۔ اتنی عظیم شان عظمتوں والی صورت ہے جو بیان کرنے سے قاصر ہے۔ لیکن آج ایک ناچیز اس کو کیسے بیان کر سکتی ہوں۔ یہ سورت کوثر 3 آیات پر مشتمل ہے۔ یہ 3 آیتیں ہیں، 3 آیتیں 313 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے، اور ہر بار سورت پڑھنے سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم ضرور پڑھنا ہے۔ پھر 10ویں اور 11ویں روزے کی رات میں، یعنی 10ویں روزے کو اور 11ویں روزے کو تہجد کے ٹائم ان رات میں 313 مرتبہ سورت کوثر پڑھنی ہے۔ یہ رمضان شریف کا خاص پیکج ہے۔ رمضان کریم کی روزے کی رات کو، 10ویں روزے کی رات کو، 11ویں روزے کی رات کو یہ عمل کرنا ہے۔ اول آخر 7 مرتبہ درود ابراہیم پڑھنا ہے، اور جب 27ویں رات میں آ جائے تو یہ عمل دوسرے طریقے سے کرنا ہے۔ یہ بھی ہم آپ کو بتاتے چلیں، لیکن یاد رکھیے 10ویں اور 11ویں روزے کے بعد پھر 20ویں روزے کی رات کو، 21ویں روزے کی رات کو پڑھنا ہے 313 مرتبہ۔ اول آخر 7 مرتبہ درود ابراہیم پڑھنا ہے۔ پھر 27ویں شب جو بالکل مختلف، بالکل ڈیفرنٹ ہے، 27ویں رات میں آپ نے اس سورت کو 1100 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اول آخر درود پاک آپ نے 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ پھر 27ویں شب جو بالکل مختلف اور بالکل ڈیفرنٹ ہے، 27ویں رات میں آپ نے اس سورت کو 1100 مرتبہ پڑھنا ہے، اور اول آخر 11 مرتبہ درود ابراہیم پڑھنا ہے۔ پہلے عمل میں پڑھنا ہے، اب آپ نے 11 مرتبہ درود ابراہیم پڑھنا ہے اول آخر، اور 1100 مرتبہ آپ نے درمیان میں سورت کوثر پڑھنی ہے۔ پھر آپ نے کرنا کیا ہے؟ پھر عید کی نماز کے بعد آپ نے 313 مرتبہ سورت کوثر پڑھنے کے بعد اول آخر 7 مرتبہ درود ابراہیم، مگر یاد رکھیے گا سورت کوثر شروع کرنے سے پہلے ہر بار آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم لازمی پڑھنا ہے۔ یہ ماہ تسمیہ ہے، جسے تسمیہ کہتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم کو ماہ کہتے ہیں، یعنی بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ ساتھ سورت کوثر پڑھنا ہے۔ اگر آپ کو کوئی مجبوری ہو، آپ رات میں نہیں پڑھ سکتے تو آپ دن میں پڑھ سکتے ہیں، لیکن رات کا پڑھنا بیسٹ ہے۔ انشاءاللہ پورے کا پورا سال خوشحالیوں میں بدل کر رہ جائے گا۔ سارے کا سارا سال برکتیں ہی برکتیں رہیں گی۔ یہ اللہ کا مبارک مہینہ ہے، سید و شہور یعنی مہینوں کا سردار مہینہ ہے۔ ماہ رمضان ہے۔ ماہ رمضان کے کریم کے مہینے کے علاوہ بھی آپ سارا سال میں کبھی کبھی
313 مرتبہ سورۃ کوثر پڑھ سکتے ہیں، لیکن یہ پیکج خاص ماہ رمضان کو ہی ہے۔ یہ عمل مبارک زندگی میں ضرور ایک بار کرے، جو رزق کی برکتیں جن کی رزق کی برکتیں اٹھ گئی ہیں، انشاءاللہ تعالی رزق کی برکتوں کے انبار لگ جائیں گے۔ جو خوشحال جن کی خوشیاں روٹھ گئی ہیں وہ دوبارہ سے واپس آ جائیں گی۔ ترقی جو آپ کے دروازے سے ہمیشہ جا چکی تھی وہ دوبارہ سے اس عمل کے کرنے سے آ جائیں گی۔ سامعین ناظرین، آپ دیکھیں گے اپنی آنکھوں سے، اللہ پر یقین رکھتے ہوئے سچے دل سے، نیت سے، پورے بھروسے سے یقین کامل ہونا چاہیے۔ انشاءاللہ آپ کے گھر میں خوشیاں ہی خوشیاں دوبارہ لوٹ کر آ جائیں گی۔ بے شمار رحمتیں، بے شمار برکتیں اللہ تعالیٰ آپ کو نعمتوں سے نواز دے گا۔ دوستو عزیزو، میری یہ آج کی ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی، لہٰذا آپ سے گزارش ہے کہ میری ویڈیو کو وظیفہ ود شازیہ نذر یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر دیجئے، لائک کر دیجئے، شیئر کر دیجئے، بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کر دیجئے۔ جزاک اللہ۔ اگلی ویڈیو لے کر انشاءاللہ دوبارہ آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ شازیہ نذر کو اجازت دیجئے۔ اللہ حافظ۔